बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस रूहानी, ईमान अफरोज़ और दिल को सुकून देने वाली वीडियो में हम एक ऐसे अमल के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे करोड़ों मुसलमान मोहब्बत, अकीदत और उम्मीद के साथ पढ़ते हैं, और वो है दुरूद इब्राहिमी। क्या वाकई दुरूद इब्राहिमी मुश्किलें आसान करता है? क्या इससे रिस्क में बरकत आती है? क्या ये परेशानी, बीमारी, कर्ज, बेसुकूनी और रुकावटों को दूर करने का ज़रिया बनता है? और सबसे अहम सवाल, क्या इसके बारे में कुरान और हदीस में कोई वाज़ेह सबूत मौजूद है? आज हम जज्बात नहीं बल्कि कुरान, अहादीस, बुजुर्गान दीन के वाक़यात और हकीकी रूहानी असरात की रोशनी में इस मौजू को समझेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक मरतबा मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। नाज़रीन कराम, दुरूद इब्राहिमी वो दुरूद है जो हम हर नमाज में पढ़ते हैं। ये कोई आम दुआ नहीं बल्कि एक ऐसी अजीम इबादत है जिसे अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में ज़िक्र फरमाया। अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजा करो। सोचें, जिस अमल में अल्लाह पाक खुद शामिल हो, फरिश्ते शामिल हों, वो अमल इंसान की ज़िंदगी कैसे ना बदलेगा। बहुत से लोग कहते हैं, हमने दरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो ज़िंदगी बदल गई। किसी के हालात बदल गए, किसी का रिज़्क का दरवाज़ा खुल गया, किसी के घर में सुकून आ गया, किसी की औलाद के मसाइल हल हो गए, किसी की शादी हो गई और किसी का कर्ज उतर गया। लेकिन यहाँ एक बात बहुत अहम समझना ज़रूरी है, दुरूद शरीफ कोई जादू नहीं, ये अल्लाह पाक से ताल्लुक़ मजबूत करने का ज़रिया है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार है। और जब बंदा इखलास से दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी में खैर व बरकत पैदा फरमा देता है। हदीस में आता है कि जो शख्स एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सोचिए, सिर्फ एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना और 10 रहमतें, 10 गुनाह मुआफ़ और 10 दर्जात बुलंद। अब अगर कोई शख्स रोज़ाना सैकड़ों मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े तो उसकी ज़िंदगी पर रहमतों की बारिश क्यों न होगी। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी दुआ में कितना हिस्सा आप पर दुरूद भेजने के लिए मखसूस करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना चाहो। सहाबी ने अर्ज़ किया, अगर आधी दुआ दुरूद के लिए रख दूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बेहतर है। फिर अर्ज़ किया, अगर पूरी दुआ ही दुरूद शरीफ बना दूं? तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम्हारे गम दूर कर दिए जाएंगे और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। यहाँ पे देखें कि जो बंदा सिर्फ दुरूद पाक को ही अपना वजीफ़ा बना लेता है तो उसके गम दूर हो जाएंगे। अब ज़िंदगी में कौन कौन सा गम है, जितने भी गम हैं वो दूर हो जाएंगे और जितने गुनाह हैं वो माफ़ कर दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह, ये हदीस बहुत अजीम है। यहाँ साफ पता चलता है कि दुरूद शरीफ गमों के खात्मे का ज़रिया है। आज दुनिया का सबसे बड़ा मसला क्या है? बेसुकूनी, डिप्रेशन, परेशानी, खौफ, मायूसी, रिश्तों में नफ़रत, दिल का सुकून ख़त्म होना। और हैरत की बात यह है कि इंसान जितना दुनिया के पीछे भाग रहा है उतना ही अंदर से खाली होता जा रहा है। लेकिन जो शख्स दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना ले, उसके दिल में एक अजीब नूर पैदा होता है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, दुरूद शरीफ दिल की जंग को साफ़ करता है। कई लोग पूछते हैं
کیا درود ابراہیمی خاص طور پر مشکلات کے لیے مؤثر ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ تمام درود شریف باعث برکت ہیں، لیکن درود ابراہیمی کو ایک خاص مقام حاصل ہے، کیونکہ یہ وہ درود پاک ہیں جو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو سکھایا۔ یہی وجہ ہے کہ نماز جیسی عظیم عبادت میں بھی یہی درود پاک رکھا گیا۔ اب ذرا غور کریں، نماز مومن کی معراج ہے اور اس معراج کے اندر درود ابراہیمی شامل ہے۔ اس سے اس درود پاک کی عظمت کا اندازہ ہوتا ہے۔ بہت سے اولیاء کرام کا معمول تھا، وہ ہر مشکل کے وقت درود شریف کا ورد بڑھا دیتے تھے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے تھے کہ درود شریف دعا کی قبولیت کا ذریعہ ہے، یعنی اگر آپ دعا سے پہلے اور بعد میں درود شریف پڑھیں تو دعا کے قبول ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھیجے گئے درود پاک کو رد نہیں فرماتا، اور جب دعا درود کے درمیان آ جائے تو اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے پوری فرما دیتا ہے اور وہ دعا قبول ہو جاتی ہے۔ ایک اور اہم بات، بعض لوگ صرف دنیاوی فائدے کے لیے درود پاک پڑھتے ہیں۔ یاد رکھیں، درود شریف کا سب سے بڑا مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے، اور جب محبت سچی ہوتی ہے تو اللہ پاک دنیا و آخرت دونوں سنوار دیتا ہے۔ آج اگر ہم اپنی زندگیوں میں برکت چاہتے ہیں تو ہمیں درود شریف کو روزانہ کا معمول بنانا ہوگا۔ صبح اٹھتے ہی درود پاک، گھر سے نکلتے وقت درود پاک، کام شروع کرتے وقت درود پاک پڑھیں، پریشانی میں درود پاک، رات سونے سے پہلے درود پاک۔ آپ یقین کریں، آہستہ آہستہ آپ اپنی زندگی میں تبدیلی محسوس کریں گے۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہم نے لاکھوں مرتبہ درود پاک پڑھا مگر مسئلہ حل نہیں ہوا۔ دیکھیں، اب اللہ کی حکمت انسان کی سمجھ سے باہر ہے۔ کبھی کبھی تو اللہ پاک فوراً دے دیتا ہے، کبھی تاخیر کرتا ہے، اور کبھی اس سے بھی بہتر چیز عطا فرماتا ہے۔ اصل کامیابی یہ ہے کہ بندہ اللہ پاک سے جڑا رہے۔ درود شریف انسان کو اللہ پاک اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جوڑ دیتا ہے، اور جب بندہ اس تعلق میں مضبوط ہو جائے تو پھر دنیا کی بڑی سے بڑی مشکل بھی چھوٹی محسوس ہونے لگتی ہے۔ ایک شخص بہت پریشان تھا، رزق بند تھا، قرض بڑھ چکا تھا، ہر طرف ناکامی تھی۔ کسی اللہ والے نے کہا کہ روزانہ کثرت سے درود شریف پڑھو۔ وہ شخص پابندی سے پڑھنے لگا۔ کچھ دن گزرے، اس کے دل کا خوف ختم ہو گیا، پھر حالات بدلنے لگے، رزق کے دروازے کھلنے لگے۔ یہاں اصل معجزہ صرف پیسہ نہیں تھا، بلکہ سب سے بڑا معجزہ دل کا سکون تھا، کیونکہ سکون اللہ دیتا ہے اور درود شریف اللہ پاک کی رحمت کو متوجہ کرتا ہے۔ یاد رکھیں، جہاں گناہ زیادہ ہو وہاں بے سکونی بڑھ جاتی ہے، اور جہاں درود شریف زیادہ ہو وہاں رحمت بڑھ جاتی ہے۔ ایک اور خوبصورت بات سن لیجئے، قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں سب سے زیادہ درود شریف پڑھتے تھے۔ سوچئے، دنیا میں بھی رحمت، قبر میں بھی روشنی، اور قیامت میں بھی قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس سے بڑی کامیابی کیا ہو سکتی ہے؟ اب سوال یہ ہے کہ درود ابراہیمی کتنی مرتبہ پڑھنا چاہیے؟ اس کی کوئی لازمی تعداد نہیں، لیکن مستقل مزاجی بہت اہم ہے۔ روزانہ آپ 10 مرتبہ، 50، 100 مرتبہ، جتنا بھی ممکن ہو۔ اہم چیز اخلاص اور محبت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ گھر میں برکت آئے، اولاد نیک ہو، رزق بڑھے، دل کو سکون ملے، تو آج سے درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اور خاص طور پر جمعہ کے دن درود پاک کی کثرت کریں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جمعہ کا دن درود شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچایا جاتا ہے۔ کیا ہی خوش نصیب ہوگا وہ انسان جس کا نام حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے درود پڑھنے والوں میں لیا جائے۔ ناظرین، زندگی بہت مختصر ہے، پتہ نہیں اگلا سانس نصیب ہو یا نہ،
لیکن اگر زبان پر درود شریف جاری ہو جائے تو زندگی بھی خوبصورت ہو جاتی ہے اور موت بھی آسان ہو جاتی ہے۔ آئیے آج ہم سب نیت کرتے ہیں کہ روزانہ کم از کم کچھ وقت درود ابراہیمی کے لیے ضرور نکالیں گے۔ آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔